अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जो कोशिश हो रही है उसकी एक जुज़वी सी सूरत हमें नज़र आ रही है। इस्लामाबाद की पीटीआई की तरफ से पूरे पाकिस्तान को लॉक डाउन या जैम करने का जो दावा किया गया था, उसके नतीजे के अंदर सिर्फ पिंडी के अंदर एक सड़क और इस्लामाबाद को मोटरवे से जोड़ने वाली दूसरी सड़क, इन दो सड़कों के ऊपर रियासत की पहरे के अंदर, रियासत की सरपरस्ती में, उसकी हिफाजत में कुछ दर्जन भर लोग जो हैं, मरी रोड के ऊपर तो उन्होंने वो लगाया हुआ है कि बाकायदा तंबूकनातें लगाई हुई हैं, कैंप लगाए हुए हैं, जहाँ पे एक खातून जो है वो उनको पलूते निकाल रही है और उनकी जो है वो नस्लों को पुन रही है, पंजाबी में जिसे कहते हैं, गालम गलोच कर रही है, उनको ताने दे रही है। और दूसरी तरफ जो है वो जो टोल प्लाज़ा है, मोटरवे टोल प्लाज़ा जो है, उसको सुना है आग लगा दी गई है। और वफाकी हुकूमत इस सारी सूरत हाल को चुपके से मिसनी बन के ऑब्ज़र्व कर रही है, लेकिन कोई मंज़र बन नहीं रहा। वैसे भी आज जो था वो चांद ग्रहण था, और चांद ग्रहण के अंदर पीरनी साहिबा और उनके तमाम मुवक्किलीन जो हैं वो टूने शूने करने में मसरूफ़ होते हैं, आग लगाने और सुइयाँ चुभोने के अंदर मसरूफ़ होते हैं। तो इसलिए पूरे मुल्क के अंदर अभी तक अमन चल रहा था, लेकिन फिर पता चला कि पाकिस्तान से बाहर मुकीम साइकोलॉजिकल डॉक्टर जो हैं, जिसको हम नफ्सियात दान भी कहते हैं, जनाब आरिफ शहजाद साहब ने एक धमाका किया है। और वो धमाका ये है कि उन्होंने कहा कि पीटीआई के इंटरनल जो हैं ग्रुप्स, उनके अंदर एक वीडियो शेयर की जा रही है और उस पर चस्के लिए जा रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि अब उस वीडियो के कुछ तस्वीर जो हैं वो शेयर की गई हैं, और पहले वो तस्वीरें उस ग्रुप में शेयर हुई, फिर वो वीडियो शेयर हुई जो पीटीआई का इंटरनल ग्रुप है। और जो है वो अल्लाह आपका भला करे। फिर उसके बाद उन्होंने बताया कि जी मैंने वो वीडियो हासिल कर ली, और फिर उन्होंने वो वीडियो जारी कर दी और इसका उन्होंने इतराफ़ भी किया है। मेरी ख्वाहिश है, दुआ है, काश वो ऐसा ना करते, लेकिन बहरहाल उन्होंने कर दिया है। तो हम आपको ये बात बता दें कि उसको जो डीप फेक की जो रोला डाला हुआ था इमरान, यानी कि यहाँ से ये बात तो साबित हो गई कि इस वीडियो की मास्टरमाइंड जो है या क्राफ्टर ब्लास्टर जो है वो पीटीआई है, क्योंकि सबसे पहले वो पीटीआई के इंटरनल ग्रुप के अंदर शेयर हुई थी। तो अगर वो पीटीआई है तो पीटीआई को इसका क्या फ़ायदा, ये जायज़ा लेना चाहिए उसके अंदर कि इसका पीटीआई को क्या फ़ायदा है। देखिए, इससे पहले पीटीआई ने सबसे पहले उसके जो चेयरमैन हैं जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी, उन्होंने कहा था कि मेरी गंदी गंदी वीडियो इन्होंने बना के रखी हुई हैं, किस तरह से डीप फेक टेक्नोलॉजी से बना के रखी हुई हैं, और वो जारी करेंगे ये मुझे ब्लैकमेल करने के लिए। उनकी 2 मिनट 18 सेकंड से लेके कोई भी गंदी गंदी वीडियो जो है वो सामने नहीं आई। 2 मिनट 18 सेकंड वाली वीडियो जो है उसका धूमें हमने बहुत सुनी, लेकिन कोई भी सामने नहीं आ सकी। बल्कि वो जो था वो बुजुर्गी का टोकरा सर पे उठाए, जो अपना आज़म स्वाति जो है, हमारे दोस्त हैं जी सैयद अंबर बुखारी साहब, उन्होंने कहा है कि इनका नाम स्वाति नहीं चवाती होना चाहिए। वो चवाती होता है लगाई बुझाई करने वाला, आग लगाने वाला, दोनों तरफ आग लगाने वाला। तो आज़म चवाती होना चाहिए, स्वाति नहीं होना चाहिए, कोई और मतलब ना समझ लेना, ठीक है। तो उनका ये अमानत जो है वो हमने आपके हवाले कर दी है। तो आज़म स्वाति साहब की वीडियो आती है और आज़म स्वाति साहब उसको खुद मार्केट करते हैं। ज़ाहिर है किसी जगह पे वो शेयर नहीं होती, उसका सबसे ज़्यादा शोर जो है वो आज़म स्वाति साहब मचा देते हैं। अब आ जाइए इसके ऊपर, परवेज़ रशीद साहब निशाना बने हैं जी इस वीडियो का। बज़ाहिर उस वीडियो की एक सेन माइंड से, एक मैच्योर माइंड से, जिसने इतना कुछ भुगत भी लिया हो, उससे ना सिर्फ कि तवक्को नहीं की जाती बल्कि उसका कोई लॉजिक नहीं निकलता, ठीक है। और परवेज़ रशीद साहब जो हैं उम्र के जिस हिस्से में हैं वहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं निकलता, ठीक। मैं ज़्यादा डिटेल नहीं कर सकता क्योंकि मैं उस वीडियो को बाकायदा मैंने उसको एक तालिब इल्म के तौर पे देखा है और उसका जायज़ा लिया है। वो बड़ा मास्टरपीस है जी, जिसको कहते हैं डीप फेक का।
اور یقیناً جو ہے وہ پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ اس کے ابتدا میں تو ہیں، لیکن جیسے ہی وہ کھڑے ہوتے ہیں اس کے بعد وہ پرویز رشید نہیں ہے، وہ کوئی اور ہے، ٹھیک ہے. اور وہ جو ہے لیکن اس کو جوڑا اس کمال طریقے سے گیا ہے کہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ پرویز رشید صاحب کا سیکول ہی چل رہا ہے. تو خیر، پرویز رشید صاحب کی جمہوریت کے لیے، پاکستان کے لیے بہت زیادہ قربانیاں ہیں. ان کے پاس یہ اعزاز ہے کہ وہ ایوب، یحییٰ، ضیاء اور مشرف چاروں کی آمریتوں کو چیلنج کرنے والے بنے اور ان کی جیلوں میں رہے، اور انہوں نے اس کے اوپر اپنی صحت، اپنے کیریئر اور اپنے بچوں سے دوری، پتہ نہیں کیا کیا کچھ بھگتا اور یہ قربانیاں دیں. پرویز رشید صاحب جو تھے وہ ان کو مشرف کے دور کے اندر اتنا ٹارچر کیا گیا تھا کہ ان کو بہت عرصہ جو تھا وہ تھراپی میں سے گزرنا پڑا، فزیو تھراپی سے بھی اور سائیکو تھراپی میں سے بھی. اور وہ جو پرویز مشرف کے دور کے اندر ان کے اوپر ظلم و ستم کے جو پہاڑ توڑے گئے ہیں، اس سے ابھی تک میں جب ان سے ملتا ہوں تو مجھے محسوس ہوتا ہے کہ وہ ابھی بھی ان کے شخصیت کے اوپر پوری طرح اس کو کر گئے ہوئے ہیں. مطلب کہ آپ کی شخصیت جو ہے نا وہ چٹک جاتی ہے، تو وہ چٹخا گئے ہوئے ہیں ان کی شخصیت کو. بہرحال ان سے جب بھی ملے ہیں ایک احترام کا، ایک محبت کا رشتہ تو ہے. حالانکہ ہم نظریاتی طور پہ وہ لیفٹ کے پولیٹیشنز کے سرخیل تھے. میں اس طریقے سیاست کا ناقد رہا ہوں، اس کو پسند نہیں کرتا، لیکن ان کی جو اپنی نظریے کے ساتھ کمٹمنٹ ہے اور جو انہوں نے قربانیاں دی ہیں وہ تو بہرحال اپنی جگہ کے اوپر ہیں. تو اب آ جائیے اس سوال کے اوپر کہ اس ویڈیو کا اجرا کیوں ضروری تھا. اس ویڈیو کا اجرا کرنا اس لیے بھی ضروری تھا کہ یہ ثابت کیا جا چونکہ اعظم چواتی جو ہے اس کی ویڈیو نے کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں کیا، بہت جلدی اس غبارے میں سے ہوا نکل گئی. اعظم چواتی نے کوئی 1800 اسٹیٹمنٹیں بدلیں، کبھی وہ کہتا ہے کہ جی میں کہیں پہ ٹھہرا تھا، کبھی اسے تو یہ نہیں پتا وہ کہاں پہ ٹھہرا تھا یاد ہے، تو اسے یہ کیا پتا ہوگا کہ انہوں نے وہاں پہ کیا کچھ کیا تھا جس کی ویڈیو بن گئی اور وہ ویڈیو ریلیز ہو گئی. تو وہ تو ان کی احماقتوں کے باعث اور جعلی رونے دھونے کے باعث وہ ویڈیو تو ہو گئی فارغ. اب کیا کیا جائے، اب گاندو چھالا جائے. ویسے بھی آج جو تھے وہ چاند گرہن تھا اور چمونے فارغ بیٹھے ہوئے، میرا مطلب ہے کہ وہ کیا ہوتے ہیں جی موکلین فارغ بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے پھر وہ جاری کر دی. ثابت یہ کرنا مقصود ہے یا مقصود تھا کہ جناب یہاں پہ کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے، کوئی بھی ہمارے ہتھے چڑھ سکتا ہے اور ہم اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. نہ اس طرح کی ایکٹیویٹی سے پہلے جو ہے وہ کچھ ہوا تھا. پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ اس معاملے میں خاموش ہیں، اور باعزت آدمی میکسیمم یہی کر سکتا ہے کہ وہ اس طرح کے معاملے کے اوپر خاموش ہو جائے. بہرحال جو ان کو جانتے ہیں، ان کے کردار کو پہچانتے ہیں، ان کے خاموش ہونے کا وقت نہیں ہے، انہیں ان کے کردار کی گواہی دینی چاہیے. یہی اور اسی طرح کے وقت ہوتے ہیں. اسی لیے میں بھی پائیں تھوڑی خدمت حاضر ہوا. تو یہ ایک بات تو یہ ثابت ہو گئی کہ پی ٹی آئی نے جاری کی ہے، نمبر 1. نمبر 2، اس کے اندر جیسے ہی پرویز صاحب کھڑے ہوتے ہیں اس کے بعد وہ پرویز رشید نہیں ہے، وہ کوئی اور ہے. نمبر 3، اس کے اندر جو دوسری سائڈ پہ خاتون ہے وہ کسی کے ساتھ ڈائیلاگ کر رہے ہیں، مطلب گفتگو کر رہے ہیں، بلکہ گفتگو بھی نہیں کر رہے، جو ہے خاموشی کی زبان اپنی ہوتی ہے. تو وہ دوسری سائڈ کے اوپر جو خاتون ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ کوئی ایم پی اے ہیں، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے خاتون کا. تو اب مطلب کہ اچھا میرا نہیں خیال ایسا ہو سکتا ہے، جس کو بہرحال ان کی شکل کو، خاتون کی شکل کو ڈھانپ دیا گیا ہے، کسی انگریزی ایکٹر کا یا خاتون کا اس کے اوپر فیس لگا دیا گیا ہے، اور یوں جو ہے وہ ان کو صاف بچا کے نکل گئے. بہرحال یہ جو بھی ہے اور جس نے بھی کیا ہے، پہلی فرصت کے اندر جو ہے وہ پرویز صاحب کو ایف آئی اے کو اپروچ کرنا چاہیے کہ وہ اس ویڈیو کو دیکھے، اس کا فورینزک کروائے، اور فورینزک کروا کے جن اکاؤنٹ سے جاری ہوئی تھی اگر وہ پاکستان کے اندر ہیں تو ان سے کارروائی کرے. آپ نے محتاط رہنا ہے. اس سے ایک مطلب یہ بھی ملتا ہے کہ یہ جو آپ ہر وقت ویڈیو کال پہ رہتے ہیں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، اس کے حوالے سے بھی آئندہ آپ نے محتاط ہو جانا ہے. اس سے ایک بات یہ بھی ثابت ہو گئی کہ واٹس ایپ کو ریکارڈ کرنے کا یا ہیک کرنے کی جو ہے وہ کیپیسٹی موجود ہے.
اور اس لیے آپ کے ساتھ بھی کوئی اس طرح کا ہاتھ بھی ہو سکتا ہے اور آپ کو بلیک میل بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ بات جو ہے اس سے کوئی اختلاف ہے تو کسی دن FIA سائبر کرائم چکر لگا لیجئے گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ کیسے کیسے باعزت گھروں کی بچیاں اور بچے جو ہے بچیاں اور ان کے والدین جو ہیں اور بچے جو ہیں، ایون بچے بھی، وہ وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنی شکایات درج کروانے یا ان کا فالو اپ کرنے کے، جی وہ ہم نے آپ کو شکایت درج کروائی تھی تو اس کا کیا بنا۔ یہ ہے جی اب تک کی داستان۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے بلاگ کے اندر پھر آپ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔